المرتضى فاطمہ سیدہ طاہرہ سیدہ فاطمہ سیدہ طاہرہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ بڑی سخی ہے فاطمہ تو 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 بڑی سخی ہے فاطمہ محسن علی ہے فاطمہ محسن علی ہے فاطمہ تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ اختیار کن کے باوجود اختیار کن کے باوجود چکی پیستی ہے فاطمہ چکی پیستی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ مصطفیٰ کو مانگنا پڑا مصطفیٰ کو مانگنا پڑا تب کہیں ملی ہے فاطمہ تب کہیں ملی ہے فاطمہ تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ حسن بوقت ظہور آئے گے حسن بوقت ظہور عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ وقت کے امام کے لیے وقت کے امام کے لیے آگ پر چلی ہے فاطمہ آگ پر چلی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ کیسے جائے گا جنام شیر جائے گا جنام کیسے شیخ در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ کیا تقابل امہات سے کیا تقابل امہات سے کیا تقابل امہات سے ماں رسول کی ہے فاطمہ ماں رسول کی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی
بڑی سخی ہے فاطمہ، سن کو چھوڑ مرتبے کو دے، سن کو چھوڑ مرتبے کو دے، نوح سے بڑی ہے فاطمہ، نوح سے بڑی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، لا الہ جھومنے لگا، لا الہ جھومنے لگا، لا الہ جھومنے لگا، سجدہ کر رہی ہے فاطمہ، سجدہ کر رہی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، میر تیغ مرتضیٰ کے ساتھ، میر تیغ مرتضیٰ کے ساتھ، عرش پر پلی ہے فاطمہ، عرش پر پلی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، سیدہ فاطمہ، سیدہ طاہرہ، سیدہ فاطمہ، سیدہ